अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा सबक चल रहा था, पीछे हमने खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश इसका सबक हमने पढ़ा और बतलाया था कि खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश हमेशा लंबी होती है, लॉन्ग करके पढ़ते हैं, उसको खींच के पढ़ा जाता है। आज हमारा नेक्स्ट सबक है हरूफ मद्दा। ठीक है, हरूफ मद्दा का सबक हमारा, और ये पेज है, इस पे लिखा हुआ है मद्दा वलीन। ठीक है, लेकिन आज हम सिर्फ मद्दा का लेसन पढ़ेंगे, लीन का भी इंशाल्लाह पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ते हैं मद्दा का। ठीक है, मद्दा किसकी जमा है? मद की। और मद का क्या मतलब होता है आपको पता है कि खींचना, लंबा करना। और हरूफ मद्दा कितने होते हैं? हरूफ मद्दा हैं 3। ठीक है, ये आपके सामने आ रहे हैं, ग्रीन बॉक्स लगा दिए मैंने। ठीक है, हरूफ मद्दा 3 होते हैं, अलिफ, वाव और या। ठीक है, हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ, वाव और या। ठीक है, तो ये तीनों हरूफ मद्दा कहलाते हैं। कौन कौन से हरूफ मद्दा हैं? अलिफ, वाव और या। और ये सबक बहुत ज़्यादा अहम है हरूफ मद्दा का। अगर आपने ये सबक समझ लिया तो आप समझ जाएं कि आप तकरीबन आधे से ज़्यादा कुरान पाक को समझ गए। ठीक है, क्योंकि अमूमन जो गलतियाँ होती हैं हरूफ मद्दा की, बहुत ज़्यादा गलतियाँ होती हैं। जो पढ़ने वाले हैं अमूमन हरूफ मद्दा में बहुत ज़्यादा गलतियाँ करते हैं। ठीक है, तो इसलिए ये सबक बहुत ज़्यादा अहम है। ठीक है, इस पे ज़्यादा तवज्जो दें। और फिर ये हरूफ मद्दा कब बनते हैं? ठीक है, ये आगे बता रहे हैं कि अगर अलिफ से पहले ज़बर हो, ठीक है, तो उसको कहते हैं अलिफ मद्दा। ठीक है, यानी अलिफ लफ्ज़ है, उससे पहले वर्ड कोई भी हो, बा है, ता है, सा है, कुछ भी हो, लेकिन उससे पहले ज़बर हो। ठीक है, नंबर 2, और वाव साकिन से पहले, ठीक है, पेश हो तो वाव मद्दा उसको कहते हैं, वाव साकिन। ठीक है, अब मुतहरिक भी आ सकता है। मुतहरिक कौन से हैं? ज़बर ज़ेर पेश, यानी जिस वाव पे ज़बर ज़ेर पेश ना हो, साकिन हो, बिल्कुल पीछे वाले लफ्ज़ से मिल रहा हो, तो उससे पहले क्या हो, जो पीछे वाला लफ्ज़ है उस पर पेश होनी चाहिए, तो वो बन जाएगा वाव मद्दा। आगे है या कब मद्दा बनती है? या साकिन से पहले ज़ेर हो। ठीक है, या है, साकिन है, यानी पिछले लफ्ज़ से मिल रही है, तो जिस लफ्ज़ के साथ वो मिल रही है उसके साथ उस पर ज़ेर हो तो ये याए मद्दा बन जाता है। ठीक है, ये या मद्दा बन जाता है। और ये हरूफ एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़े जाते हैं। ठीक है, ये हरूफ एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़े जाते हैं। और ये याद रखेंगे जो हरूफ मद्दा हैं वो सेम खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश वाला इनके साथ हिसाब है। जैसे मिसाल के तौर पे बा खड़ी ज़बर, बा, इसी तरह बा अलिफ ज़बर, बा, सेम इसको पढ़ेंगे। ठीक है, तो जैसे हमने मद खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश वाला सबक पढ़ा, बिल्कुल सेम इसी तरह हम इसको हरूफ मद्दा को पढ़ेंगे, क्योंकि वो भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाते हैं, ये भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़े जाते हैं, और जिसे मद्दे असली कहते हैं। ठीक है, जिसे मद्दे असली कहते हैं। जैसे मिसाल दो दी, बा अलिफ ज़बर, बा, बा वाव पेश, बू, बा या ज़ेर, बी, बा,
بو بی، ٹھیک ہے. اور نیچے تنبیہ آ گئی، جزم کا دوسرا نام ساکن ہے، ٹھیک ہے. یہ جزم پڑی ہوتی ہے، اس کا دوسرا نام سکون ہے. جس حرف پر سکون ہو اس کو حرف ساکن کہتے ہیں. جزم کا دوسرا نام سکون ہے، یعنی جس حرف پر سکون ہو اسے اس حرف کو ساکن کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ بات آپ کو سمجھ آ گئی. حروف مدہ کتنی ہیں؟ 3 ہیں. یہ اپنی زبانی یاد کرنی. الف واو یا. الف سے پہلے زبر ہو، واو ساکن سے پہلے پیش ہو، اور یا ساکن سے پہلے زیر ہو، ٹھیک ہے. تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ کھینچ کر پڑھیں گے. اس میں اکثر لوگ بہت زیادہ غلطی کرتے ہیں، اور میں نے جیسے بھی بتایا کہ اگر یہ سب لیسن آپ کو آ گیا تو آدھا قرآن آپ کا ٹھیک ہو جائے گا، ٹھیک ہے. تو اس کو اب ہم پڑھتے ہیں. کیسے پڑھیں گے؟ یہ جو الف ہوتی ہے یہ زبر کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، 2 زبر کے ساتھ نہیں پڑھتے ہیں. جیسے ہم نے پیچھے پڑھا بھی تھا سبق کہ 2 زبر کے ساتھ الف نہیں پڑھنا، لیکن 1 زبر کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے. با الف زبر با، با واو پیش بو، با یا زیر بی، با بو بی. اسی طرح سیم جب کھڑی زبر آتی ہے وہ بھی سیم ہے. جیسے با کھڑی زبر با، با الٹا پیش بو، با کھڑی زیر بی، ٹھیک ہے. تو یہ اور کھڑا زبر اور کھڑی زیر الٹا پیش کا سیم لیسن ہے. اسی طرح تا الف زبر تا، تا واو پیش تو، تا یا زیر تی، تا تو تی. سا الف زبر سا، سا واو پیش سو، سا یا زیر سی، سا سو سی. ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی. آگے خا الف زبر خا، خا واو پیش خو، خا یا زیر خی، خا خو خی. را الف زبر را، را واو پیش رو، را یا زیر ری، را رو ری. آگے میں نیکسٹ پیج لگا دیتا ہوں. اس کو بھی اسی طرح سیم. زا الف زبر زا، زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، زا زو زی. طا الف زبر طا، طا واو پیش تو، طا یا زیر تی، طا تو تی. زوا الف زبر زوا، زوا واو پیش زو، زوا یا زیر زی، زا زو زی. فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا فو فی. ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو،
ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی، یا علی زبر یا واو پیش یو، یا زیر یی، یا یو یی، حمزہ الف زبر آ، حمزہ واو پیش او، حمزہ یا زیر ای، آ او ای، جیم علی زبر جا، جیم واو پیش جو، جیم یا زیر جی، جا جو جی، ٹھیک ہے. اسی طرح آپ بغیر جوڑ کے بھی اسی طرح اس کو پڑھ سکتے ہیں. دا دو دی، ذا ذو ذی، سا سو سی، ٹھیک ہے. اور دوسرے اس کو جیسے جیسے پڑھیں گے، جیسے اپنے ورڈ کے اندر ہے ویسے ہی پڑھنا ہے، جلد بازی میں بھی نہیں. جیسے کوئی پڑھتے سا سو سی، ایسے نہیں، ایک ایک لفظ پڑھ کے سا سو سی، شا شو شی، صا سو سی، ضا دو دی، عا عو عی، غا غو غی، قا قو قی، کا کو کی، لا لو لی، ما مو می، ٹھیک ہے. تو اس طرح اس کو آپ نے ٹھہر ٹھہر کے اور آرام آرام سے اس کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اس سے آگے ایک اور لائن ہے، اس کو پڑھ لیتے ہیں. نون علی زبر نا، نون واو پیش نو، نون یا زیر نی، نا نو نی، واو علی زبر وا، واو پیش وو، واو یا زیر وی، وا وو وی، ٹھیک ہے. تو یہ حروف مدہ کا سبق ہے. اس کو بہت زیادہ اس کو آپ نے یاد کرنا ہے، اور کیونکہ یہ بہت اہم سبق ہے. کیونکہ میں نے جیسے بتایا کہ یہ اگر آپ کو آ گیا تو سمجھے آپ آدھا قرآن سیکھ چکی ہیں. کیونکہ عموماً حروف مدہ کی غلطیاں آتی ہیں، اور بہت زیادہ غلطیاں آتی ہیں حروف مدہ کی. تو ان کو انشاءاللہ اچھے طریقے سے یاد کریں تو انشاءاللہ یہ آپ کو بہت فائدہ دے گا آگے قرآن میں پڑھنے میں. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ اب آگے 2 چھٹیاں ہیں، سیٹرڈے اور سنڈے ہفتہ اتوار کی. تو انشاءاللہ اب منڈے کو انشاءاللہ آپ کی کلاس ہوگی. تو انشاءاللہ تب تک کے لیے اجازت. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe and share. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں.